Assalamu alaikum, my family. We're live today again with the Soulful series. Thank you so much for joining us, and our guest has already joined us on the session. And I'm going to introduce this amazing unsung hero in a bit. But before we start today's program, sabse pehle to thank you very much because I know all of our mindful community in Pakistan and internationally are going to join us today as well, like every Sunday. So yeah, and I hope आप सब लोगों का हफ्ता अच्छा रहा होगा और मिक्स पैक भी रहा होगा बहुत सारे लोगों के लिए। मूड एलिवेटर पे सबके मूड आज कैसे हैं जरूर बताइए, और मैं भी अपने गेस्ट को भी बताऊंगी और फिर उनसे पूछूंगी उनका मूड एलिवेटर कहाँ है। Annie Zishan is already here. She's joined us. She joins us every time. Walaikum assalam. Thank you so much, Annie, for joining us. It means a million. Please stay connected with us for the rest of the program because हम बहुत अच्छी प्यारी प्यारी बातें करने वाले हैं आज। तो जैसे कि मैं हर दफा प्रोग्राम शुरू करने से पहले चाहती हूँ कि हम जरा सा रिकनेक्ट कर लें। वही रिकनेक्शन को लेके लास्ट टाइम जब हमने डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन का प्रोग्राम रखा था, तो वो एक खास मकसद के तहत था और वो रीजन मैंने शेयर भी किया था आप लोगों से कि डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन का एलिमेंट नहीं है, कोई कॉर्पोरेट अजारादारी नहीं है जो समझा जाता है कि डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन सिर्फ बिजनेस स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी में पढ़ाना चाहिए और डिपार्टमेंट्स के हेड को पता होना चाहिए ताकि अपनी टीम्स मैनेज कर सके। डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन ऐसा एक एजेंडा है जो हम सबको अपनी जिंदगी में इनकॉर्पोरेट करना ज्यादा जरूरी है ताकि हम अपने साथ रहते हुए जितने भी लोग हैं, हर एक का प्लस और माइनस होता है, उन सबके साथ एडजस्ट करके अपना एक लाइफ टाइम प्रोग्रेशन प्लान कर सके। उसी के सीक्वल में आज का प्रोग्राम आप लोगों ने पोस्टर देख ही लिया होगा कि आज का प्रोग्राम जो है वो हमने और एक बड़ी स्पेशल बात के अराउंड इवॉल्व करना है उसके, और हम जो है वो डिस्कस करेंगे अपने गेस्ट से। अब विदाउट फर्दर अडू मैं अपनी गेस्ट को इंट्रोड्यूस करा देती हूँ। शी इज first I will tell you her qualities. I've known her for a very long time, and I'm very proud to say that we've known each other for a lifetime. But these past 20 years, we've been in touch only through social media, and that we've seen our lives grow and progress only on the social media. And we haven't gotten a chance to meet physically. But I always wanted to bring her on my program, and मैं बहुत दिनों से सोच रही थी that I would. वालेकुम अस्सलाम नगमा, thank you so much आपने मुझे ज्वाइन करा और प्लीज मेरे साथ प्रोग्राम पे आपने रहना बिकॉज आज अभी वालेकुम अस्सलाम कह रही हैं नगमा, एनी, आपको आमना, और तो आपने सबने रहना है हमारे साथ। तो मैं आमना इनका नाम है, नाम मैंने पहले ही कह दिया, आमना आफ्ताब हर नेम। शी इज द फाउंडर, द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ मशाल राह, जो कि बेस्ड है लाहौर में, लेकिन इनके जो एक्टिविटीज हैं वो विद इन लाहौर एंड आउटसाइड ऑफ लाहौर भी काफी चलते हैं, एंड इंटरनेशनली ऑल्सो शी इज कनेक्टेड विद अ लॉट ऑफ पीपल। इनका कोर जो एक स्पेशलिटी है वो थोड़ा सा मैं आमना को खुद बोलूंगी कि अपना इंट्रोडक्शन दे, लेकिन इनका स्पेशलिटी जो मैंने आइडेंटिफाई किया इनको देखते हुए, इनकी ऑर्गेनाइजेशन के काम को देखते हुए, वो मुझे ये लगा है that she is a perfect example of a person who decided to put her weaknesses aside, and she decided to just play with her strengths to see where she can take herself. And not just herself, she made sure that while she was growing up, during this progression, she made sure कि उनके बच्चे, उनकी फैमिली उनके साथ रहते। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है किसी भी औरत के लिए। So without further ado, Amna, how about you introduce yourself to our community now? Amna's reconnecting, I think. जी, अस्सलाम वालेकुम to everyone.
First of all, it's really lovely to have this platform जिसमें हम सारे आपस में बात कर सकते हैं और इस पेंडेमिक की सिचुएशन में भी at least we all can meet और we have this platform for our learning और I hope कि you get success every time और mashallah you are doing excellent job and thank you so much for inviting me. जज़ाकल्लाह. अरबाब नसीबुल्लाह. अच्छा, आई टेक फीडबैक जैसे जैसे आता रहेगा आमना. आई होप यू डोंट माइंड. और so Arbab Nasibullah is actually, thank you so much Arbab that you've joined us for the session today. He's a very busy person. He's based with the University of Massachusetts and he is running an organization which is Field Entrepreneurs Worldwide, mashallah. I've also had the opportunity of working with him. So Arbab, thank you so much for your time, taking our time. नगमा अकील कह रही है बड़ा नाइस इंट्रो दिया है आमना. नगमा ये इससे भी ज्यादा अच्छी इंसान है. अब मैं जो हूँ बजाय और कोई बात करने के मैं आमना से जो है वो अब सवाल करूंगी. वो ये कि आमना with how life has progressed, with how things have changed, not just with reference to the pandemic but with reference to the fact कि मेरे ख्याल से अगर मैं गलत नहीं कह दूँ तो पिछले 20 सालों में हमने ह्यूमैनिटी को इवॉल्व होते हुए देखा है. पूरा का पूरा इवॉल्व हुआ है. एक ह्यूमन बीइंग की एवोल्यूशन जो है वो एक तो साइंटिफिक एवोल्यूशन होती है, एक इमोशनल एवोल्यूशन होती है जो इंसान एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म तक जाता है. आपका क्या फीडबैक है इन पास्ट 20 इयर्स में सिंस you shifted to Pakistan और फिर उसके बाद what has been your experience with this evolution of us as a human? थोड़ा सा शेयर करें. अच्छा, मेरी लाइफ मैं स्टार्ट करूंगी इन शॉर्ट कि आई हैव डन माय मास्टर्स इन फैशन डिजाइनिंग, टेक्सटाइल डिजाइनिंग और आई हैव दिस एम ऑफ माय लाइफ कि आई वांट टू बिकम वन ऑफ द वेरी बिग नेम्स इन फैशन की दुनिया. तो लेकिन ये कि आफ्टर आई गॉट मैरिड और मैंने अपनी जॉब भी स्टार्ट की सारा कुछ, लेकिन अल्लाह के कुछ अपने काम होते हैं, अल्लाह के कुछ अपने प्लान्स होते हैं और मुझे लगता है कि अल्लाह ताला फिर वैसे आपको रीडिजाइन करता है लाइफ में. तो आई हैव गॉट 2 स्पेशल नीड्स चिल्ड्रन. माय बेटा, माय सन, ही इज वॉकिंग ऑन स्टिक्स नाउ अल्हम्दुलिल्लाह एंड माय डॉटर शी इज लिटिल बिट मोर डिपेंडेंट ऑन व्हीलचेयर. तो वैसे बेसिकली अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव 3 किड्स लेकिन 2 आर स्पेशल. तो आई हैव स्टार्टेड वर्किंग विद देम और आफ्टर सम टाइम मुझे लगा जिससे वो इम्प्रूवमेंट नहीं आ रही या मैं शायद थोड़ा सा क्योंकि यू नो डीलिंग विद स्पेशल नीड्स किड्स इट्स ऑलवेज डिफिकल्ट और मदर्स के लिए थोड़ा फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है क्योंकि दिन रात आपको एक्स्ट्रा नॉर्मल जो बच्चे हैं उनसे ट्रिपल टाइम आपको ज्यादा काम करना पड़ता है. द चिल्ड्रन हु कैन नॉट वॉक, द चिल्ड्रन हु कैन नॉट एक्सप्रेस देमसेल्व्स कि उनको क्या चाहिए, उनको वॉशरूम लेके जाने से लेके सुलाने तक एंड पैम्पर, खाना पीना एंड द फैमिली एंड एवरीथिंग. इट वाज वन, वो कहते हैं ना, नाइटमेयर ऑफ द लाइफ. और फिर नॉट इवन अ सिंगल चाइल्ड, यानी बोथ ऑफ देम. और बस मेरे लिए ट्रबलसम टाइम था. आई डोंट इवन वांट टू रिमेंबर दैट टाइम. लेकिन ये कि दे वर द एंजल्स हु टर्न्ड मी, हु चेंज्ड माय लाइफ in every way. मुझे लगा कि I become more humble. मुझे लगा कि मेरे अंदर जो चीजें नहीं थी वो पेशेंस, सबसे बड़ी बात वो आई. मैं एक छोटी सी बात शेयर करना चाहती हूँ. वैसे मैं अक्सर शेयर करती हूँ सब लोगों के साथ. मेरे पापा मेरे एक बात मुझे कहा करते थे इन द टाइम्स ऑफ माय डिप्रेशन कि बेटा सब्र करो, शुक्र करो. अल्लाह ताला सब्र और शुक्र करने वालों को साथ होता है, वो मोमिनीन में से होते हैं. और मैं उनसे कहती थी कि पापा सब्र तो आ जाएगा, ठीक है, वक्त के साथ साथ, लेकिन मैं शुक्र कैसे करूं? यानी कि मेरे पास कुछ है नहीं. ये 2 बच्चे, अल्लाह ताला ने एक बेटा दिया हु इज डिपेंडेंट ऑन मी फॉर द लाइफ टाइम. ही कैन नॉट इवन टॉक, ही कैन नॉट मूव, ही कैन नॉट गो टू वॉशरूम. मैं कैसे करूंगी? मेरी तो मुझे समझ नहीं आता था. लेकिन अल्लाह ताला ने वक्त के साथ साथ सब्र के साथ शुक्र किया. और यकीन माने जिस दिन से शुक्र करना शुरू किया ना, अल्लाह ताला ने मेरी जिंदगी यूं पलटी. यानी कि फिर पता नहीं चला कि अल्लाह ताला ने कैसे नवाजा, कहाँ नवाजा. और माशाल्लाह ये जो कुरान की आयत है ना कि अल्लाह ताला सब्र और शुक्र करने वालों के साथ है, मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी, वो कहते हैं ना, पंच लाइन है. सब
वाह, बस अल्लाह ताला ने हिम्मत दी थी, अल्लाह ताला ने हौसला दिया और अल्लाह ताला ने आज इस जगह पे लाके खड़ा किया, वो हम आगे डिस्कस करेंगे. माय गॉड, देख रहे हैं आप, मतलब ये कि देखें और आमना बेसिकली आई आल्सो टेल यू माय ऑर्गेनाइजेशन इज आल्सो इंटरनेशनली वेल नोन फॉर द माइंडफुल इंटरनेशनल नेटवर्क दैट वी फॉर्म्ड, और इसके अलावा वो नेटवर्क हमने पाकिस्तान में भी डेवलप करना शुरू कर दिया और हम बहुत तेजी से उसके ऊपर काम कर रहे हैं. तो इसी वजह से हमारे जो भी टॉपिक्स हम कवर करते हैं, चाहे वो मेंटरिंग सेशंस के थ्रू हो या वर्कशॉप्स के थ्रू हो, सब में माइंडफुल एलिमेंट बहुत अटैच्ड रहता है. तो आज जो आप ये बात कर रही हैं, दिस इज कॉन्शियसनेस एंड दिस इज बीइंग माइंडफुल फॉर व्हाट यू हैव. तो बड़े क्लियरली मुझे लग रहा है कि आपने बड़े अच्छे से एक लाइन में जो है ना इस चीज को एक्सप्लेन कर दिया कि सब्र और शुक्र, इसको हम कहते हैं पेशेंस एंड बीइंग थैंकफुल फॉर व्हाट यू हैव. ये तभी आता है जब हम ये रियलाइज और रिकॉग्नाइज करना शुरू कर दें कि जो हमारे पास है वो ही बेहतरीन है, और किसी दूसरी चीज के एडिशन से ये और ज्यादा बेहतर सिवाय अल्लाह ताला की रजा के नहीं हो सकती है ना. ऐसे ही है ना. बिल्कुल. और मैं अपने ना बच्चों से, क्योंकि मेरे बच्चे माशाल्लाह मेंटली दे आर वेल ग्रूम्ड, फिजिकली चैलेंज्ड हैं मेरे दोनों बच्चे, तो मेंटली दे नो कि लाइफ में क्या चल रहा है. मेरा बेटा उनसे पहले पूछा करता था कि मामा मैं ऐसा क्यों, व्हाई कांट आई वॉक लाइक अदर पीपल, और मैं बोल नहीं सकता या कुछ, क्योंकि मैं जाहिर बात है उसको वो थोड़ी बहुत उसकी लैंग्वेज है. तो मैं उसे हमेशा कहती हूँ कि बेटा अल्लाह मियाँ गलती नहीं करता. अगर अल्लाह ताला ने आपको ऐसा बनाया है ना, तो इसमें अल्लाह ताला की अपनी कोई भलाई है. ही इज द परफेक्ट. पर आप लोग सब परफेक्ट हो. किसने कहा है कि आप में कोई चीज की कमी है? वो तो हम सारे स्टूपिड हैं, हम सारे वो हैं जो हम इन बच्चों को कंसिडर नहीं कर रहे. अल्लाह ताला ने कोई ना कोई चीज तो रखी है इनमें, कुछ ना कुछ तो सोच के बनाया है. मे भी शायद मुझे जरिया बना, या इन बच्चों से क्या काम लेना था, या बीइंग देयर मदर मेरे से क्या काम लेना था. अल्लाह ताला हैज हिज ओन प्लान्स. और ये बिल्कुल ठीक कहा अभी थोड़ी देर पहले आपने कहा, एक्सेप्टेंस इज द की. अगर आप एक्सेप्ट कर लें कि अल्लाह ताला गलती नहीं करता, अल्लाह ताला ने आपको कोई सजा नहीं देनी किसी गुनाह की, जो आपकी जिंदगी में हो रहा है ये प्लान था. जस्ट थिंक कि आपसे काम क्या लेना अल्लाह ताला ने. आप इस दुनिया में आए हैं तो कुछ तो करने के लिए आए हैं, खाली रोटी हांडी करके आपने जाना नहीं यहाँ से. यू हैव टू डू समथिंग फॉर. बिल्कुल. तो मुझे आप ये बताएं आमना कि इतनी प्यारी बात आपने कही, वही नगमा भी कह रही है कि इतनी उम्दा बात है कि अल्लाह कभी गलती नहीं करता और सब चीज सोच समझ के बनाता है और इस दुनिया में भेजता है, क्योंकि हर किसी ने अपने हिस्से का कुछ ना कुछ ऐड करना है. तो अब आप मुझे ये बताएं कि हम मशाले राह का फाउंडेशन और आपका फिलैंथ्रोपिक सफर जो इस वक्त एक ऐसी माशाल्लाह चोटी पे पहुंच गया, जो मैं अपनी कम्युनिटी के साथ भी शेयर करूंगी, वो ये कि ये कोरोना वॉर की टाइग्रेस हैं माशाल्लाह पंजाब की. इनको पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने बुला के माशाल्लाह से, although she is very humble and she does not give coverage to her activities जैसे कि यूजुअली हम देखते हैं कि लोग करते हैं, कि हर जगह सोशल मीडिया पे नजर आ रहा होता है बैग के साथ तस्वीर और मास्क के साथ. एंड लेकिन तो ये आप मुझे जरा बताएं कि ये वाला ट्रांजिशन जो है आमना का, कि जिसके अंदर हम मशाले राह जैसी फाउंडेशन जो कि पाकिस्तान में बहुत कम क्या नापैद है, जहाँ पे, और मैं बोलते हुए झिझकूंगी नहीं एक मिनट भी, क्योंकि मुझे ये पता है दैट being in this field there are so many people who have wanted to help the special children, लेकिन जाहिर है हर इंसान की अपनी प्रायोरिटीज और अपने लिमिटेड रिसोर्स होते हैं, तो वो तो नहीं कर पाए. आपको ये कहाँ से दम भरा और किसने ये यहाँ कैसे आया, क्या हुआ, क्या था, जरा शेयर करो. Okay, ऐसे है कि I shifted for almost I spent my 10 years in Saudi Arab अपने बच्चों के साथ. फिर कुछ ऐसी वहाँ पे डिफिकल्टीज हुई. एक तो लैंग्वेज बैरियर बहुत ज्यादा था, दूसरा वहाँ पे ना सऊदीज को बहुत ज्यादा प्रायोरिटी पे उन्होंने रखा हुआ था, तो स्कूल्स वहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा था.
तो आई डिसाइडेड टू कम बैक. पाकिस्तान में ज्यादा बेहतर थेरेपीज है सारा कुछ. मैं यहाँ एक और चीज ऐड करूँ कि मेरे कुछ फैमिली बाहर भी है, कनाडा और अमेरिका, एवरीवेयर. एवरीबडी टोल्ड मी कि यार सऊदीया से जस्ट कम हियर, यहाँ फैसिलिटीज बहुत है, ये वो. मैंने इनसे कहा कि अल्लाह ताला अगर शिफा देगा ना मेरे बच्चों को तो वो दुनिया के किसी कोने में भी दे देगा, तो मेरा अपना मुल्क क्यों नहीं. और मैं वहां जाके मैं देखना चाहती हूँ कि मैं और साथ क्या कर सकती हूँ. अनफॉर्चुनेटली व्हेन आई केम टू पाकिस्तान तो मेरे लिए बहुत शॉकिंग था कि यहाँ वो कहते ना कि प्रॉपर टीम्स नहीं काम कर रही. हर थेरेपिस्ट दूसरे थेरेपिस्ट को गलत करके कहता है कि जी नहीं आप हमारे पास आए, ये ठीक है. बेसिकली जिस चीज ने मुझे ट्रिगर किया फाउंडेशन खड़ी करने के लिए वो था जब मेरे बच्चों को स्कूल में एडमिशन नहीं कोई दे रहा था. मैं लिटरली वो मेरी जिंदगी के 2-3 महीने मैं आई क्राइड इन द प्रिंसिपल्स ऑफिस. एवरी स्कूल आई वेंट. प्रॉब्लम ये था कि मेरे बच्चे राइटिंग नहीं कर सकते बट दे आर एक्सीलेंट इन लैपटॉप्स. पूरी दुनिया में लैपटॉप में स्पेशल नीड्स के बच्चे काम करते हैं. उन्होंने कहा आपके बच्चे in our school. Secondly, मैंने बताया कि they are physically challenged, तो schools में ये बड़ा issue था कि जी यहाँ stairs हैं, बच्चे ऊपर कैसे जाएंगे, ये कैसे होगा, बाकी बच्चे कैसे रहेंगे. यानी कि बहुत सारे issues के बाद, बहुत सारी चीजों के बाद, तो I just thought कि अगर मैं कुछ ऐसा शुरू करूँ, मैंने सिर्फ यानी कि प्लान उसका नहीं था, लेकिन बस मुझे था कि मैंने स्पेशल नीड्स के लिए काम करना है पाकिस्तान में, क्योंकि ऐसा कोई इदारा नहीं है जो प्रॉपर फोकस्ड हो स्पेशल नीड्स के साथ. मैंने एक छोटी सी वॉक अरेंज की लाहौर में. नहीं कि कंप्लीट भी नहीं है ना हमना. अगर स्कैटर्ड लोग काम भी कर रहे हैं, they don't have a structure which is a complete comprehensive structure. वो बात आपकी सही है. बिल्कुल. जो बाहर होते हैं ना कि आपके थेरेपीज, आपके फिजिकल थेरेपीज, फिजियोथेरेपी, स्पीच थेरेपी, ऑक्यूपेशनल, सेंसरी, एवरीथिंग अंडर वन रूफ. और यानी कि एटलीस्ट सारे सिंक्रोनाइज करके सारे काम करते हैं. यहाँ पे तो हर कोई एक दूसरे की टांग खींच रहा है, उसने अपने पैसे बनाने हैं. तो फिर जस्ट आई स्टार्टेड, मैंने एक प्लान की वॉक पाकिस्तान में फर्स्ट टाइम स्पेशल नीड्स अवेयरनेस वॉक के नाम से. यहाँ मॉल है काफी बड़ा, पैकेजेस मॉल के नाम से लाहौर में. तो मैंने वहां पे कुछ लोगों को इनवाइट किया कि आप लोग आए. 200+ में स्पेशल नीड्स के बच्चे आए वहां पे फॉर द फर्स्ट टाइम इकट्ठे हुए. और मेरे लिए वो कहते हैं ना कि आई ओपनर था, यार आई कैन डू समथिंग. मेरी अगर एक आवाज में आई एम टोटली अननोन, और मैंने सबको यही इनवाइट किया था, आई एम अ मदर ऑफ अ स्पेशल नीड्स, मेरा भी कोई काम नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन लेट्स बी टुगेदर. हम अपने प्रॉब्लम्स देखते हैं, हम देखते हैं इसमें हम क्या कर सकते हैं. वहां पे बेशुमार पेरेंट्स मुझे मिले जिन्होंने कहा आप स्कूल कब खोल. 200+. और वो लोग मुझसे पूछे थे अच्छा स्कूल कब खोल रहे हैं, आप क्या करेंगे, आप क्या फैसिलिटीज देंगी उनको. वो हम लोग पहली दफा मिल रहे थे, लेकिन वो जो लोगों की उम्मीद है और वो जो सब बच्चों की मुस्कुराहटें हैं, वो बस मुझे खड़ा ही करती चली गई कि नहीं, अब नाउ दिस इज द टाइम, आई हैव टू मूव ऑन. और मेरी जरूरत सिर्फ मेरे 2 बच्चों को नहीं है. यानी कि एक अपनी कैपेबिलिटी में आपको थोड़ा सा वो होते हैं ना, यार मे बी आई कैन डू दिस. मैंने एक चीज की थी कि मैं डरती नहीं हूँ. यानी कि मैं जब मैं इधर दोबारा ऐड करूंगी स्पेशल नीड्स के साथ, यहाँ बहुत से लोगों को नहीं अंदाजा होगा कि पाकिस्तान का एक माइंडसेट है कि स्पेशल नीड्स के बच्चे तो पता नहीं इसने क्या गुनाह किया होगा, पहले इसको ऐसे बच्चे मिल गए. आपको शादियों में नहीं बुलाया जाता क्योंकि फैमिलीज में ये कॉन्सेप्ट है कि ऐसे बच्चे हैं तो कैसे होगा. वी वर नेवर इनवाइटेड टू बर्थडेज कि जी शायद हम नजर लगा देंगे उनके नॉर्मल बच्चों को, अल्लाह माफी दे. इट इज द लिस्ट इज ऑन एंड ऑन एंड ऑन. जब हमारी सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती, जब हमारे अपने वो कहते हैं ना रिश्तेदार या क्लोज ग्रुप आपके मुंह पे सब अच्छे, बट बैक ऑफ देयर माइंड वो आपको फीलिंग आ रही होती है कि यार दे डोंट वांट अस टू कम इन देयर फैमिली गैदरिंग्स. ठीक है, तो फिर और वो अपने बच्चों को भी नहीं मिलवाना चाहते कि बच्चे पता नहीं कैसे सवाल करेंगे, कैसे रिएक्ट करेंगे. तो उस सारी सोसाइटी के माइंडसेट को तोड़ के निकलना, इट वाज वन ऑफ द वर्क. और वो तब हो सका जब आई हैव एक्सेप्टेड कि अच्छा यार ये तो हो गया, तो आगे मैंने इन बच्चों के लिए रास्ते कैसे आसान करने. और खाली मेरे बच्चे नहीं है, यानी कि पाकिस्तान के बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे माइंडसेट को चेंज करने की जरूरत थी. सो आई केम फॉरवर्ड. माय गॉड,
I'm just mesmerized, اور یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ میں اور آمنہ واقعی یہ بات ڈسکس کر رہے ہوں how all of this came together. آمنہ پھر مجھے بتائیں کہ ہم مشعل راہ کا لوگو، ہم مشعل راہ کا نام، اور پھر ان لوگوں کو جن لوگوں کو آپ نے جمع کر لیا ہے ماشاءاللہ، جو میں ہر وقت آپ کے پوسٹس میں دیکھتی ہوں. there are numerous people who are helping you. There's a board, there are directors. یہ کیا ہے؟ Explain, بتائیں ذرا. Who is behind all of this, and who has been your support? How has it been? Please بتائیے. ایسے ہے کہ میں بینگ چیئر پرسن اینڈ دا فاؤنڈر ممبر، میرے ساتھ میرے 6 ڈائریکٹرز ہیں. وی آر ٹیم آف 7. ہم لوگ ڈفرینٹ، بلکہ ایک ہماری ڈائریکٹر ہے کینیڈا میں ریچ فاروقی، شی از ورکنگ اے لاٹ. ایک جدہ میں ہوتی ہے، شی از ڈوئنگ اے لاٹ. یہاں پہ ہمارے پریزیڈنٹ ہیں بلال بٹالوی صاحب، وہ بہت کام کر رہے ہیں. تو اٹ از آلویز اے ٹیم ورک. اور یہاں پہ کچھ اور بھی ہمارے ساتھ ایسے والنٹیئرز ہیں جو سارا وقت آن اینڈ آف ہمارے ساتھ ڈفرینٹ پروجیکٹس پہ کام کرتے ہیں. تو ایک اکیلا بندہ کچھ نہیں کر سکتا. اور آئی ایم لکی ان دس تھنگ کہ میرے ساتھ میرے فرینڈس اور وہ لوگ کھڑے ہوئے جس ویژن کے لیے کھڑے ہوئے اور سپورٹ کیا اس سارے اس کے لیے. ہم لوگ ڈفرینٹ پروجیکٹس کرتے ہیں. ہمارے ایک جیسے ہم مشعل راہ میرے فادر نے نام رکھا تھا ابھی جو پوچھا. اچھا ٹھیک ہے. تو لوگو جو ہے وہ میرے پریزیڈنٹ ہیں بلال بٹالی، انہوں نے ڈیزائن کیا تھا اس کو. اور یہ کہ باقی ہم لوگ اسپیشلیسٹ کا فری تھراپیز کا اسکول چلاتے ہیں. لاہور میں ایک بلڈنگ ہے چلڈرن لائبریری کمپلیکس، تو وہاں پہ انہوں نے ہمیں جگہ دی ہوئی ہے. ہم ادھر فری ووکیشنل ٹریننگ، فزیو تھراپی، اسپیچ، اکیڈیمکس، کمپیوٹرز، وی آر ڈوئنگ ایوری تھنگ فار فری. یا پریویلیجڈ بچے سب ایک برابر ہم ٹریٹ کرتے ہیں. یس تو آپ یہ پاکستان کا پہلا کتنی پرچیاں کتنے کریں. ہم لوگ نور کے نام سے ہے یہ. ٹھیک ہے، لیکن مجھے بتائیں کہاں کہاں آپ کو سورس لگانی پڑی؟ اس کے ساتھ ہمارا سیکنڈ پروجیکٹ ہے مشعل شفا. اس میں ہم لوگ فری میڈیکل فیسلٹیز دیتے ہیں، فری ہیئرنگ ٹیسٹ، کسی دوائیاں چاہیے ہوتی ہیں، کوئی سوری I think we're lagging a little bit. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی آمنہ. نہیں کچھ نہیں، اللہ کا شکر ہے. جی میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی آمنہ کہ ریسورسز کہاں سے لے کر آئے، کیسے لوگوں کو جمع کیا، کیا کوئی پرچیاں دینی پڑی، کوئی ریفرنسز لانے پڑے، کس طرح یہ کیا مینج؟ یار اللہ میاں راستے کھولنے والا ہے جب آپ کی نیت صاف ہوتی ہے. اور میں لٹرلی جب میں جا رہی تھی گورنمنٹ کے لوگوں کے پاس کہ میرا تھوڑا سا کام پی ٹی آئی میں بھی ہے، سارٹ آف جسٹ میرے فارغ ٹائم میں جو میں کرتی ہوں، تو یہ کہ آئی کانٹیکٹڈ فیو پیپل کہ ہم لوگ فری کام کرنا چاہتے ہیں، ہمیں بلڈنگ چاہیے. تو انہوں نے سارا میرا پروجیکٹ دیکھا، سارا کچھ انہوں نے کہا نتھنگ لائک اٹ، آپ کر لیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں. ماشاء اللہ وی ہیو گڈ اسٹاف اور ہمارے پاس کافی سارے بچے. ہم لوگ پراپر میڈیکل، ہمارا ایک اور پروجیکٹ ہے مشعل شفا کے نام سے، اس میں ہم فری، ہمارا اس میں ایم او یو سائن ہوا ہے یو کے کمپنی سے ہیئرنگ کڈس کے نام سے. وہ فری ہیئرنگ ٹیسٹ ہوتے ہیں، فری آئی ٹیسٹ ہوتے ہیں، کسی کو میڈیسنس چاہیے کچھ بھی، ایوری تھنگ از فار فری. مائی گاڈ ماشاء اللہ دیٹس. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آپ سے بات کرنے میں لگ یہ رہا ہے کہ ایک بڑا ہی کامن فریز ہے جو میں یوزلی جب بات کر رہی ہوتی ہوں تو وہ مجھے ہر جگہ بڑے اچھے طریقے سے پورا ہوتا ہوا نظر آتا ہے, which is unless and until we start giving, we don't set the ball rolling for the process of receiving. جب تک ہم دینا نہیں شروع کرتے تب تک ہمارے پاس آنا کچھ شروع نہیں ہو سکتا. تو آپ کی بات سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اور بہت ساری چیزوں کے ساتھ دس از واٹ آئی وڈ وانٹ، ویئر آئی وڈ وانٹ اس ٹو پاز اینڈ اسپیشلی میں یہ چیز شیئر بھی کروں گی آڈینس کے ساتھ کہ آپ لوگ سن رہے ہیں آمنہ کی بات کہ وہی باتیں جو ہم لوگ ہر وقت
مائنڈفل کمیونٹی کا پارٹ بننے کے بعد کرتے ہیں وہ یہ کہ ہمارا کانشیس ایفرٹ آف گیونگ بیک. یہ وہی لا آف اٹریکشن کا کام ہے آمنہ, کہ ہمارا فوکس اور اٹینشن اگر پازیٹیو انٹینشن کے ساتھ ہے تو دا پازیٹیو ول میگنیفائی اینڈ کم ٹو یو. اور پھر وہی آپ کی والی بات کہ پتہ نہیں چلے گا کہ کہاں سے آ رہا ہے یہ, اور ہم نے سوچا بھی نہیں اور وہ ایکچوائز ہونا شروع ہو گیا. اگر تھوڑے سے میسیجز لے لوں آمنہ. پلیز. Okay, Arbab. Okay, Arbab is saying women entrepreneurs are really the need of our society. It is the best way to empower women in our society. Arbab بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور سبیحہ عابد has joined us. وعلیکم السلام سبیحہ. میں نے آپ کا کامنٹ اس وقت اس لیے نہیں پڑھا تھا کہ اس وقت آمنہ اپنی اتنی پیاری بیوٹیفل اسٹوری بیچ میں شیئر کر رہی تھی. I didn't want to cut her out. اور نغمہ عقیل کہہ رہی ہیں ہیٹس آف ٹو یو آمنہ فار یور پازیٹیوٹی. نغمہ بھی آپ نے ان کی پازیٹیوٹی آدھی بھی نہیں دیکھی. میں کوشش کروں گی کہ میں اپنے پروگرام میں ان کی باقی کا پازیٹیو بھی شیئر کر سکوں. ارباب says we need to support the existence of women and their role. Without women our society is nothing. We need to change the mindset of people to accept women's role. ارباب بالکل صحیح بات ہے کہ جب تک کہ women acceptance, لیکن وہی والی بات ہے ارباب بھی اگری کریں گے اور آمنہ بھی اگری کریں گے. ہم سب کے پیچھے there have been men in our life who've been our support. ہمارے بھائی, ہمارے باپ, ہمارے شوہر, if they would not have been our support we would not have been here. So یہ تو ضروری ہے کہ ہم یہ بتاتے بھی ہیں اسی لیے ہر پلیٹ فارم میں. It was shocking to read last week that in Pakistan a woman was killed for giving birth to 3 girls, but our society had killed her. Girls are a blessing and they are human beings. Without them world system can never be active. ارباب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. and جب بھی اس قسم کی کوئی بھی نیوز آتی ہے تو it is very saddening. but Amna, would you like to say something to ارباب؟ بالکل, یہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا جو میں بات کر رہی ہوں خالی اسپیشل نیڈس کا نہیں ہے, لڑکیوں کا, مے بی آپ اس کو ڈیورسی لیڈیز پہ, وومن پہ لے جائیں جن کی غلطی نہیں بھی ہے, جو بھی ہمارے یہاں کیسز ہیں, ہمیں پورا مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے لڑکوں کو, بیٹوں کو, یعنی کہ ہماری ہم جیسی ماؤں کو ضرورت ہے کہ ہم پرو ایکٹیولی ان لوگوں کو پراپر تیار کریں کہ بیٹے اٹ از اوکے ٹو بی, سب نارمل ہے. آپ کی بیٹیاں ہوں, چاہے کوئی لڑکی ڈیورسڈ ہے, چاہے کوئی, تو یہ بھی پرابلم ہے کہ یہ لڑکی کالی ہے, یہ موٹی ہے, اس کا ناک ایسا ہے, اس کا تل یہاں منہ پر ہے, اوکے ایوری تھنگ یار ہمارا, ہم بالکل, اور وہ ہم میں ویسے سب کو ایکسیپٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ غلطی نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ نے جس کو جیسا بنایا نا, پلیز ایکسیپٹ دیٹ, وہ اللہ کے بندے ہیں اینڈ موو آن. اور لوگوں کو جج کرنا چھوڑ دیں. ہر ایک کے اپنے اپنے شوز ہیں, کوئی کس طرح کیوں کر رہا ہے, لیٹ دیم لیو دیئر لائف اینڈ لیو یور اون, ختم, چھوڑ دیں. لیکن بات ہے کہ ہمیں جنریشن لگ جائے مائنڈ سیٹ چینج کرنے کے لیے, اور بہت ضرورت ہے اس کی, بہت زیادہ. بٹ وہی ہے نا کہ پھر ہم جیسے لوگ تیار ہیں نا, ہم نکل تو پڑے اور اوروں کو بول رہے ہیں نکلو بس, just get on with your socks and take your shoes out and just run, because now's the time and there will never be a time. جیسے بھی آمنہ نے بولا کہ وہ تھاٹ اس وقت آمنہ کو آئی جب سب نے پوچھنا شروع کیا آمنہ اسکول آپ کا کیا کرتا ہے, تو it's just that opportunity that you see. And somebody sees the door locked, but somebody sees that door as an opportunity. So نغمہ عقیل جو ہے وہ بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ اللہ پازیٹیوٹی خود جوڑ دیتا ہے اور نیت سے بہت فرق پڑتا ہے. سبینہ خطری, سبینہ السلام علیکم. آمنہ Sabina Khatri has joined us as well. She's the chairman and the founding member of Kiran Foundation, the one who works here in Karachi. جو لیاری کی, ان کو لیاری کی ماں کہا جاتا ہے. ماشاءاللہ انہوں نے لیاری کے اسکولز اور لیاری کی فیملیز اور بچوں کو کافی ٹائم ہو گیا ان کو اڈاپٹ کیے ہوئے, اور وہ بچے ماشاءاللہ اب بڑے بڑے اسکولز سے اے لیولز اور او لیولز کر رہے ہیں. آئی ایم آنرڈ سبینہ that you've joined us today. Annie Zishan is saying I feel so small, not in a bad way,
but generally you both are adding so much to the society. May you both have many, many more successes in life. Any, it's not about how much you are adding, and nobody is small. Believe me, मैं और आमना बिल्कुल इसी हर दफा जब आमना मेरे ख्याल एग्री कर सकेगी और रिलेट कर सकेगी मेरी बात को, कि हम जब भी कोई एक इनिशिएटिव या एक एजेंडा लेकर आते हैं ना, हमारा यहाँ और यहाँ मैच करता है और हम कहते हैं वी वांट दिस टू हैपन, एंड देन व्हेन वी स्टार्ट वर्किंग हमें उस वक्त अंदाजा नहीं होता कि ये किधर जाएगा. लेकिन वो जो एक मैड rampant bull वाली ability होती है ना, this is what I say for myself, because I see myself doing the same and I can see आमना भी वही characteristic लेके चलती है. We both are Aryans now, we remember that, आमना. Yes. मैड रैम्पेंट बुल होता है ना एनी, जो कि जिसके आगे अगर पत्थर या पहाड़ आता है ना तो वो आगे से नहीं घूम के जाता, वो उसको तोड़ के जाता है, ब्रेक्स. तो ये जो है ना हम लोगों, इट्स जस्ट दैट ये वाली जो सेंटिमेंट है ना एनी, दैट्स द ओनली थिंग. और सब लोगों का पार्ट, सब लोगों का रोल बहुत बड़ा है. जज़ाकल्लाह फॉर ऑल योर दुआज. मरियम आसिफ आमना ने आमना हमें ज्वाइन करी है, हमेशा ज्वाइन करती हैं, थैंक यू सो मच. Mohammad Khaliq has joined us from the US. Thank you so much. He's saying, mashallah, it's so nice to hear Amna Aftab with Zora looking as a powerful force, helping women in our society. May Allah Pak help you. Keep it up. Any Zishan? ये तो मैं भी कहूँगी Zora. You have given such a perfect platform for every one of us. Thank you. Asal hero to aap ho. Jazakallah, Jazakallah. So Any Zishan is saying that she's intending to change her star sign. Any, come on. You would want to do that, man. ये मैड रैम्पेंट बुल स्टार साइन की वजह से नहीं आता, ये हमारे अंदर है. जैसे आमना ने बोला, रिकग्नाइज और रियलाइज कर लिया ना, फिर वो मैड बुल यहाँ से ना एक्शन में आ जाता है, और फिर वो ऐसी एक्शन करता है ना, फिर वो सारे आसपास वाले देख रहे होते, कहते हैं ओह ये कैसे कर लिया. सो या तो बट अच्छा, एक और चीज़ आमना मुझे आप ये बताएं कि हमारे यहाँ ज़्यादातर जो है वो जिस वक्त हम जैसी ख़वातीन, आपके जैसी पावरफुल ख़वातीन माशाल्लाह बाहर आती जाती हैं और हम लोगों में काम करते हैं, हम टीम्स में काम करते हैं. सो देयर आर लॉट ऑफ यू नो, वो गुपचुप बहुत चलता है कि ओ गॉड पता नहीं क्या कर रही हैं, ओ गॉड दिस इज नॉट नेसेसरी, अल्लाह ये करने की क्या ज़रूरत है. अरे ज़रूरत ही नहीं, हमें क्या ज़रूरत है, इनको क्या ज़रूरत है, इनके लिए तो सब चीज़ें पूरी हो रही हैं, इनके पास गाड़ी है, इनके पास घर है, the husband is providing for everything, the father is providing for everything, भाई भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो फिर परेशानी की क्या बात है, इनको पता नहीं क्या पड़ी हुई है. तो आई एम श्योर आपने भी काफी चीजें ऐसी सस्टेन की होंगी. बिल्कुल, ये तो मुझे लगता है कि हर औरत जो घर से निकलती है काम करने के लिए, वो उसके साथ यही एक इमेज आता है कि अगर ये ठीक ठाक है फैसला, से इससे क्या जरूरत है कुछ करने की. हाँ, क्या जरूरत. मैंने जिससे बिल्कुल प्रोग्राम शुरू होने से पहले कहा कि आप इस दुनिया में आए हैं तो क्या आप रोटी हांडी करने के लिए आए हैं, दैट इज इट. कम ऑन गाइस, अपने आप को वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन में आए. आप देखें बच्चे बड़े हो गए, पढ़ा रहे हैं, कर रहे हैं, आप लोग अपने पैम्परों से बाहर निकल आए हैं, या व्हाटएवर यू आर डूइंग, एटलीस्ट गिव बैक, स्टार्ट गिविंग बैक टू सोसाइटी. चाहे आप छोटे लेवल पे काम शुरू करें, कुछ भी करें, लेकिन आगे आपको देना ही चाहिए. अगर आप नहीं दे रहे और वहां पे रोक रहे हैं, तो मुझे बताएं क्या फायदा आपके पढ़ने का, क्या फायदा आपकी तरबियत का. आप अपने बच्चों को आप क्या मिसाल दे रहे हैं. आप अपनी बेटियों को ये बता रहे हैं कि कमन यार आप लोग भी इस तरह मेरे साथ घर में बैठो, सिर्फ रोटी हांडी करो और खत्म, दिस इज द लाइफ. आप अपनी बेटियों की तरबियत करें, अपने बेटों की तरबियत करें. अगर आप अपने घर बैठे भी कोई काम कर रहे हैं, कुछ थोड़ा बहुत, आप अपनी फैमिली फ्रेंड से कोई चैरिटी इकट्ठी करके, चलो जी आज अब किसी बच्ची की शादी करा देते हैं, किसी की रेडी लगवा देते हैं, कोई माजूर है उसको हम सब मिलके 5 मिनट इकट्ठा करते हैं और उसको व्हील चेयर दे देते हैं, इसमें आपका क्या जा. लेकिन वो जो इनिशिएटिव है गिविंग बैक टू सोसाइटी, वो होना बहुत जरूरी है. और मेरा मानना है कि जब आप लोगों के वो अनहेल्दी डिस्कशंस का पार्ट बन जाते हैं ना, गॉसिप का, तो मैं इसमें अपने कान बंद कर लेती हूँ. ठीक है, क्योंकि आप कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकते, कभी भी आप अपने दिमाग की बात नहीं सुन सकते जब तक कि आप
اپنے آپ کو سوسائٹی کو دے رہے ہیں. اگر تو سوسائٹی نے آپ کو رول کرنا ہے, اگر لوگوں کو آپ نے اپنی پاور دے دی ہے, تو پھر یو آر پاورلیس. You don't have to listen to society for something. You have to think with your mind. ہاں, مطلب ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ ہم پاور لیس رہنا پسند کریں گے یا پاورفل بننے کی کوشش کر رہے ہیں. دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہی ہو سکتی ہے, دونوں چیزیں تو نہیں ہو سکتی. یس, آپ اپنے آپ کو امپاور کریں. آپ لوگوں کو اپنی پاور نہ دیں کہ اس نے فلانے نے یہ بات کر دی, فلانے نے گوسپ کر دی, فلانے نے ایسے کر دیا, تو اب میں کیا کروں, اب میں نکل نہیں سکتی ہوں. وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں عزت ہے. تو جب اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے رہا ہے, آپ کو راستے بھی ہرڈلز آتی ہیں, ہر طرح کی ہرڈلز ہر وقت آتی ہیں. آپ کے کبھی کبھی اپنے گروپ کے اندر, ایوری بڈی نوز کے اپنے ٹیم کے لوگ گروپ کے اندر بھی ایسی گوسپ شروع ہو جاتی ہے, کیا کہتے ہیں, مائی گاڈ بات کیا ہوگی, کیونکہ ہر ایک نے اپنے پرسپیکٹو سے چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے اور سمجھنا ہوتا ہے. آپ کسی کے دماغ میں جا کے یہ نہیں بتا سکتے کہ میرا یہ کہنے کا مطلب نہیں تھا, آئی مینٹ دس ناٹ دس. تو آپ اپنے آپ کو آپ نے کیری کرنا ہے, اپنے اوپر فوکس کرنا ہے, آپ کام اچھا کر رہے ہیں, جسٹ کیپ ڈوئنگ اٹ, forget about the world. ہے نا. اور اچھا, ہر چیز کے لیے آمنہ, آئی بلیو پلیٹ فارم بہت بڑا بھی ہونا ضروری نہیں ہے. وہی جیسے آپ نے بولا کہ if we can start small, if we can start from our communities, if we can start from our neighborhoods, if we start from the house that we're in, helping with the people who come into the house, مطلب and I'm sure سب خواتین کرتی ہیں اپنی اپنی استطاعت کے مطابق. جو ہمارے گھروں میں لوگ کام کرنے کے لیے آتے ہیں, ہم کبھی ان کو کچھ دے دیتے ہیں, کبھی کچھ دے دیتے ہیں, لیکن it's just the fact of how مجھے یہ لگتا ہے, جیسے آپ نے یہ بات کی نا پاور اپنی کسی اور کو دے دینا, تو اس کے لیے آمنہ میں ایک بڑا ٹپیکل اسٹوری ہو گئی ہے میری, میں اس کو بولتی ہوں ریموٹ کنٹرول, ہیومن ریموٹ کنٹرول. تو میں جب بھی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں اس طرح کی کوئی پاورفل سی, تو میں یہ کہتی ہوں کہ اپنا ریموٹ کنٹرول کسی اور کو دینا ہے, کیوں دینا ہے. Why would we want to live for the acceptability of another human who is not going to be a part of our life? They are not going to deal with our troubles. They will not be the one who will take us out of troubles. تو کیا کرنا ہے بھیا, اور اس میں سبینہ خطری نے ایک بڑی پیاری بات آمنہ لاسٹ ٹائم ایڈ میں نے ایک بڑی مزیدار پوسٹ پڑھی تھی بھی, کچھ بتائیں کون سی پوسٹ تھی وہ, بتائیں آمنہ. جی جی آپ بتائیں آمنہ, لیگ کر رہی ہے تھوڑی سی آواز, I'm sorry. پوسٹ کے بارے میں بتا رہی تھی آپ. اچھا, میں نے ایک بڑی مزے کی ایک پوسٹ پڑھی تھی فیس بک پہ کچھ عرصہ پہلے. میں نے وہ پڑھا تھا کہ اگر کوئی آپ سے, آپ اپنے آپ کو وہاں پہ دیکھیں, اگر کوئی آپ سے حسد کرنے لگ گیا ہے اور آپ سے جلن میں کیسی بات کر رہا ہے, اس کا مطلب ہے یو آر ڈوئنگ ویل, یو آر پرفارمنگ, کیونکہ وہ تبھی آپ سے امپریس ہو کے کرتا ہے جو وہ خود نہیں کر سکتا, تو وہ پھر آپ سے جلن یا حسد میں وہ باتیں شروع کر دیتا ہے. نمبر 1. نمبر 2, جس سے آپ ایڈوائز نہیں لے سکتے نا, اس سے آپ کرٹیسزم بھی نہ لیں. تو میرا یہ ماننا ہے کہ اگر میں اس دنیا سے ایڈوائزز نہیں لیتی نا اپنے لیے, تو کرٹیسزم تو واہ, آج تو میرے خیال سے گولڈن کیز کی بارش ہو رہی ہے سولفل سنڈے پہ. I'm so thankful, Amna, that you've blessed us with your laughter here today at the Soulful Sunday series. اور ایک بڑی مزیدار ایک اور گولڈ کی انہوں نے دے دی, وہ یہ that when we are not going to take an advice from somebody, ان کا criticism ہم اپنے دماغ اور کلیجے میں رکھ کے کیوں اپنے آپ کو تلنا چاہتے ہیں. So this is the time. All of the ladies who are watching, all of the ladies from around the globe who are part of this program today, please feel the fact that it is now only when you can establish the fact. اور اس میں ہم کہیں یہ بات نہیں کر رہے ہیں, we are not those sort of females کہ جہاں ہم آپ کو کہیں گے کہ آپ اپنی رسپانسبلٹیاں پھینکیں, ذمہ داریوں کو اپنی زندگی سے نکالیں اور سب کو ایک کونے میں ڈال کے آپ, no, there has to be a very typical balance in between both our personalities, جس میں ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارا
ایک وہ فیکٹر جس میں ہم گیو بیک ٹو دا کمیونٹی میں کہیں نہ کہیں لگ جائیں, اور ایک وہ والا فیکٹر جس میں ہمارا مدر, سسٹر, ڈاٹر اور وائف والا رول آ جاتا ہے. تو ہم اس کے بیلنس کے ساتھ ماشاء اللہ آمنہ از میرڈ ود ہر ٹو, ان کے ان لاز ہیں اور ان کے ماشاء اللہ پوری اپنی فیملی کو مینیج کرتی ہیں. ان کے ہر طرف سے آئی لیو ان مائی وی لیو ود آر ان لاز الحمد للہ, اینڈ فور سو مینی ایئرس. تو بہت ساری چیزیں ساتھ ساتھ مینیج ہوتی ہیں. تو ہم اس وقت بیلنس کی بات کر رہے ہیں ایز ویل, اور اس بیلنس کے ساتھ ہم یہ چیز شیئر کرنا چاہ رہے ہیں, ہے نا, بیلنس کے ساتھ ہی ہم شیئر کرنا چاہ رہے کہ آپ جو ہے وہ اس کے اوپر. اچھا, جو ویکنیس کو آمنا دو چیزیں ہوتی ہیں, اور آپ مجھے بتائیے گا آپ دونوں میں سے کیا کام کرتی ہیں. جب آپ کو کوئی ویکنیس آئیڈینٹیفائی ہوتی ہے آپ کے اپنے کیریکٹر کی, تو کیا آپ اس کو اگنور کرتی ہیں یا آپ اس کو اسٹرینتھ پہ بدلنے کی کوشش کرتی ہیں؟ Did you get my question? جب آپ ویکنیس آئیڈینٹیفائی کرتی ہیں آمنہ, سوری کوشچن وہ ڈسٹورشن کافی تھی انٹرنیٹ کی. جی آپ کے انٹرنیٹ کی ڈسٹورشن ہو رہی ہے, کوئی بات نہیں, آئی ریپیٹ مائی کوشچن. جب آپ کوئی ویکنیس آئیڈینٹیفائی کرتی ہیں اپنے اندر یا ان بچوں کے اندر, سوری اصل میں اس وقت لاہور میں تیز آندھی طوفان آ رہا ہے. سوری لاہور میں سے تیز آندھی طوفان ہے, تو میرے خیال اس لیے نیٹ بھی نا ہمارا تھوڑا سا ڈونٹ وری, اتنا تیز ہے کہ ساری کھڑکیاں ہماری بج رہی ہیں. Can you repeat the question? ہاں بالکل میں ریپیٹ کرتی ہوں. دیکھیں آمنہ, جب ویکنیس آئیڈینٹیفائی کرتے ہو آپ اپنے میں یا اپنے اراؤنڈ ان بچوں میں, اپنے بچوں میں, تو وہ ویکنیس آپ کی سجیشن ہے کہ ہم اگنور کر دیں یا اس کو اپنا اسٹرینتھ بنانے کی کوشش کریں. واٹ وڈ یو چوز؟ یہ تو جی وہ اگر میں بینگ اے مدر بات کروں تو وہ میرے خیال ہے زیادہ ایزی ہوگا. آپ کے بچے جیسے بھی ہیں اگر آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیں, اور اس کے بعد وہ آپ اپنی, اس سے پہلے نا ماؤں کو اسٹرانگ ہونے کی ضرورت ہے. بچے تو سب کی اسٹرینتھ ہوتے ہیں, لیکن اگر جب ایک عورت اسٹرانگ ہو جاتی ہے, بچوں کے آگے دنیا کے سامنے دیوار بن جاتی ہے, اگر اپنی سوسائٹی میں فیس کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے, تو پھر نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ کہ اس کے بچے پیچھے رہ جائیں. پھر اس کے بچے ہی اس کی اسٹرینتھ بنتے ہیں. آج اس مقام پہ, اس جگہ پہ کھڑی ہوں ماشاءاللہ. مجھے ابھی پچھلے مہینے گورنر صاحب سے, گورنر پنجاب سے مجھے ایوارڈ ملا ہے ہیرو آف کرونا وار کا. I have distributed ration in 2000 plus families اور 1000 میں افطاریز and everything. اور ماشاءاللہ ڈاکٹرس کو بھی پی پی سوٹس دیتے رہے ہیں, ماسک اینڈ ایوری تھنگ. تو میرے بچے جو میں نے بتایا کہ میں نے اپنی لائف شروع کی تھی ایز ڈپریسو ہاؤس وائف, اور اس کے اب ماشاءاللہ 2.5 years میں آج اگر گورنر صاحب سے ایوارڈ لے رہی ہوں, تو اس کا مطلب ہے کہ میرے وہ بچے جنہوں نے میری ویکنیس نہیں تھے کبھی بھی, لیکن سوسائٹی کا مائنڈ سیٹ, اور وہ کہتے ہیں نا انہیلدی مائنڈز, لوگوں کے انہیلدی بلیفز, انہوں نے بچوں کو میری ویکنیس بنایا تھا. میرے بچے کبھی بھی میری ویکنیس نہیں تھے. اس سوسائٹی سے جب تک میں ڈر کے رہی, لوگوں کی باتیں سنتی رہی, آئی واز ون ڈپریسو پرسن. مجھے نیند نہیں آتی تھی, مجھے پریشان رہتی تھی اور سب کچھ, یعنی کہ آئی یوز ٹو ٹیک میڈیسن فار سلیپ. لیکن اب یہ حال ہے کہ ماشاءاللہ آئی ایم ورکنگ ڈے اینڈ نائٹ, میرے بچے میرے ساتھ ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو میری ایک نارمل بیٹی ہے, شی از ان اے لیولز ناؤ ماشاءاللہ, شی ہیز اسکورڈ all 9 straight A's in O levels. اور وہ مجھے کہتی ہے کہ ماں یو آر مائی, وہ یعنی کہ اس کے لیے میں ایک کیا ہیرو کہہ لیں, ایک انسپریشن کہہ لیں. اور وہ کہتی ہے آئی وانٹ ٹو بی لائک یو, کہ کیونکہ اس بچی نے مجھے چینج. تو یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کے لیے بھی آپ جو اسٹرانگ مائیں ہوتی ہیں وہ اپنے بچوں کے لیے انسپریشن بن جاتی ہیں. اور پھر دیکھیے آنے والی جنریشن کو آپ کس لیول پہ بتا رہے ہیں. آپ ان کو یہ بتا رہے ہیں کہ بیٹا دنیا کے لیے کام کرو,
جب یہ کام شروع بھی کیا تو لوگ کو ایک بڑا سوال کہ کیوں کر رہی ہو, کیا ہے, اور میں کہتی تھی کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اگر آپ کو برکت چاہیے اپنے ٹائم میں, پیسے میں, تو آپ مخلوق کی, اللہ کے لوگوں کی آپ مدد کریں. تو میں مدد کرنے لگی وہ لوگوں کی, شاید اس کی وجہ سے میرے بچوں میں امپروومنٹ آئے, میرے لیے بہتری ہو. تو وہ جو ایک جذبہ تھا وہ آپ ہر ماں اپنے بچے کو دے سکتی ہے, اس کو انسانیت کی طرف لے کر آئے. وہ یہ جو آپ مائنڈ سیٹ کی بات کریں, یہ اس کو کہیں تو توڑنا ہے, تو اس کے لیے ماؤں کو بہت زیادہ اسٹرانگ رول پلے کرنا چاہیے اپنے بچوں کی لائف میں. اور باتیں کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. فرینکلی you have to prove your kids کہ آپ خالی کٹی پارٹیز والی مدرز نہیں ہے کہ آپ نے صرف کمیٹی اور گاسپ کرنی ہے فیملی کے خلاف اور آپ کے بچے ایک دم سکسیسفل ہو جائیں گے آنے والی لائف میں. نو, you have to teach them with your actions. بہت پیاری بات کی آمنہ. اور لیکن ایک اور چیز میں آپ سے شیئر کروں آمنہ, آئی ہیو ٹو چلڈرن آف مائی اون ماشاء اللہ, 113 and 17. دے آر فزیکلی ناٹ چیلنجڈ. اور یہاں پہ بہت ساری مدرس یہاں پہ بھی ایسی ہوں گی کہ جن کے بچے فزیکلی چیلنج تو نہیں ہیں, لیکن ان کے ایٹیٹیوڈس, بیہیویئرز اور ان کے بڑھنے کے پروگریشن کے ساتھ تو ہم لوگوں کو, ماؤں کو چیلنجز آتے ہیں ان لوگوں کو سمجھنے میں, ان لوگوں کے ساتھ رہنے میں, ان لوگوں کے ڈوز اینڈ ڈونٹس کی ایکسیپٹیبلٹی اور چیزوں میں. ہم جیسی ماؤں کے لیے what is that one or two or three or 300 advices that you would want us to understand? یہ جو میں بھی میں کوشش کرتی ہوں to practically be a mindful mother when I'm dealing with my teenager, or the fact that I do really try my level best کہ سب رولز اور پالیسیز اور سب چیزیں, اور ایک جو ایک ہیومن سسٹم ہے, ویلیو سسٹم ہے, وہ سب تو سمجھا دیں بچوں کو, سب کریں. ہم جیسی ماؤں کے لیے ماشاء اللہ آپ کی بڑی بیٹی with 9 A's, کیا ایڈوائس ہے؟ مطلب ماؤں کا اسٹریس کا لیول آج کل کی بچوں کی تربیت کو لے کے از آؤٹ دا روف. ہم لوگ سب جو ہیں, ساری مائیں بڑی پریشان ہیں رہتی ہیں, اور اپنا ویلیو سسٹم ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ جی ہم اپنے بچے کے اندر نا ایسے انڈیل دیں کر کے. اینڈ وین آئی ٹاک ٹو چلڈرن وین آئی ایم کاؤنسلنگ دیم, مجھے ایسے بھی فیڈ بیک ان بچوں سے ملتے ہیں جس میں بچے یہ کہتے ہیں دیٹ وی فیل دیٹ وی آر بینگ ٹریٹڈ لائک دا پپی ایٹ ہوم. کھا لو, نہا لو, سو جاؤ, اٹھ جاؤ, کھڑے ہو جاؤ, بیٹھ جاؤ, تو مطلب بہت ساری چیزیں ہیں. سو فار آور انٹریکشن ود آور ایبلڈ چلڈرن جن میں فزیکل ڈسیبلٹی نہیں ہے لیکن ویکنیسز ود ان بیہیویئر, ویکنیسز ود ان پرسنالٹی, ان کی مطلب کیا ایڈوائس ہے آپ کی؟ how do you tackle yourself with your other daughter, the elder one? سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہر مدر کو لکھ لینی چاہیے. ٹین ایج آپ نے بچے کی جتنی ٹریننگ کرنی تھی آپ نے ٹین ایج سے پہلے اس کو ویلیوز بھی سکھائی ہیں, اور وہ کر رہا ہے یا وہ نہیں کر رہا, لیکن اس کے بیک آف مائنڈ وہ سارا کچھ جا رہا ہے. ٹین ایج میں آتے ہی آپ نے بچے سے کرنی ہے دوستی, ختم. اس کو اتنا کانفیڈینس دینا ہے کہ بیٹا تمہارے پیچھے دنیا میں اگر کوئی کھڑا ہے نا تو وہ تمہاری ماں ہے. میں نے اپنی بیٹی کے نا, وہ کہتے ہیں نا اس کے رگوں میں بسا ہوا ہے. آپ جب بچے اسکول جاتے ہیں وہاں سے کچھ بچے بنک کر کے نکل جاتے ہیں اور یہ وہ, اور میری بیٹی مجھے فون کر رہی ہوتی ہے چھپ چھپ کے, کیونکہ اس کے فرینڈس کہتے ہیں یو آر مدرز ماماز ڈاٹر, تو بالکل کچھ نہیں. وہ کہتی چھپا نہیں سکتی, میری ماں چل ہے, اس کو میں بتا کے جاؤں گی جہاں بھی جانا ہے. کیونکہ ٹین ایج ایک ایسا ٹائم ہے کہ آپ کے خدا نخواستہ بچے غلط کمپنی میں جا سکتے ہیں, ڈرگس, اچھے برے کی سمجھ نہیں ہوتی نا بالکل بھی اس وقت. یہاں پہ ڈرگس بہت کامن ہو گیا ہے, بچے غلط کمپنی. بالکل. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچے کو اپنے ساتھ لے کے چلیں, جسٹ بی فرینڈس. وہ غلطی کر رہا ہے, وہ صحیح کر رہا ہے, اس کو تھوڑی سی اسپیس دیں, اس کو تھوڑا سا سیکھنے کا موقع دیں. بچے کو ٹین ایج میں آپ یہ دیکھیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں. یو آلویز وانٹڈ ٹو ڈو ایکسپیریمنٹس ود یور فرینڈس, وہی جانے میں مزہ آتا ہے, وہی سب کچھ. اگر اس بچے نے جانا ہی جانا, اس نے چھپ کے بھی چلے جانا ہے, اسکول سے نکل کے بھی چلے جانا ہے, تو جسٹ اگر
फिर आपने उसके फ्रेंड्स में देखें कि कौन से उसके फ्रेंड्स हैं, उनसे मिलें, उनको घर बुलाएं, मीट देम, उसको बच्चे को आप पूरा कंफर्ट जोन दें कि हाँ यार मेरा घर और मेरी माँ कंफर्टेबल है मेरे फ्रेंड सर्कल के साथ, सो नाउ आई कैन मूव अराउंड. तो बच्चे पे नजर रखने से ज्यादा उसकी कंपनी पे नजर रखें कि वो किस कंपनी में उठ बैठ रहा है. टीनेज में डील करने के लिए आपको टीनेज को डायरेक्टली नहीं डील करना. ये मैंने समझ लिया. टीनेज को डील करने के लिए इंडायरेक्ट तरीके से आपको डील करना पड़ता है, थ्रू हर फ्रेंड्स, थ्रू हर कंपनी जहां पे वो बैठ रही है, वो कौन से क्या उसकी एक्टिविटीज है, उस पर नजर रखने की जरूरत थी. बाकी सब ठीक है. वाह, जबरदस्त. और एक और सवाल मैं पूछूं आमना, वो ये कि सबसे ज्यादा तो होता ये भी है कि जो एक होता है ना आजकल बड़े सारे नए कॉन्सेप्ट्स भी आ गए हैं. तो मैं मैसेजेस ले लूं जरा, बड़े प्यारे प्यारे लोग हैं जो यहाँ मैसेजेस कर रहे हैं, मैं चाहूंगी कि मैं उनको ओके. नगमा जो है वो कह रही है that she totally agrees that this statement, अल्लाह की मखलूक की खिदमत शुरू कर दें तो अल्लाह आपका मददगार बन जाएगा, अगर मखलूक बेजुबान हो तो ये और भी बेहतरी का मामला हो जाएगा. एनी जिशान कह रही हैं she also wants to be like you, and वो कह रही है प्लीज आप उनको अडॉप्ट कर लें. ठीक है एनी, मैंने आपकी रिक्वेस्ट आमना को दे दी है और आमना जो है वो इस पे नजरे सानी करेंगी और आमना खुद बताएंगी कि वो आपको अडॉप्ट कर रही है नहीं. सबीना खत्री, सबीना आई एम सो थैंकफुल टू यू कि आप ना टाइम निकाल रही हैं. शी इज एंजॉयिंग द शो. Zoeb Mirza, the director of Cornell University, says that the discussion is great. और ये जो मैंने नॉर्मल बच्चों का एटीट्यूड और बिहेवियरल चैलेंज का पूछा, उन्होंने कहा उस पे कि बड़ा अच्छा सवाल है. सबीना खत्री says teenagers need empathy from parents. We forget what all we did when we were teenagers. बिल्कुल यही बात है. और आमना ने भी यही बात कही कि उनके जैसा उनका दोस्त बनना पड़ेगा. आमना मुझे आप ये बताएं कि would you want your daughter to be the same like you, or would you advise she does something other? एक दो ऐसी चीजें जो आपको लगता है कि नहीं उसको ये चीजें कभी भी नहीं करनी चाहिए एज अ ह्यूमन, या ये कैरेक्टर उसके अंदर नहीं होना चाहिए, ऐसा कभी कोई एहसास हुआ? Well, I believe कि every individual ये नहीं हो, मैं अपनी मामा जैसी नहीं हूँ. I am totally a different person. हम सब एक घर में रहते हुए माँ और बच्चे, और अगर आपके 2 या 3 4 बच्चे, everyone is different with different personality traits. आपको बस इतना गाइड. I think Amna is having some distortions at her end. Let's hope her internet comes back. I think Amna को थोड़ा सा trouble हो रहा है because of the storm that she said has hit Lahore, and I think she's going to join us in a bit. मैं इनको ऐड कर लूँगी स्ट्रीम पे. पर I hope you all are enjoying the conversation, and आज का ये ख़ास मकसद जिसमें हमने जब वो कोट पोस्टर पुट अप किया था वो यही कि जब तक इंसान अपनी वीकनेसेस के आमने सामने नहीं आ जाता, जब तक वीकनेसेस उसको चैलेंज नहीं लगने लगती, वो तब तक अपनी स्ट्रेंथ्स की तरफ देखता ही नहीं है. और सच पूछें तो हम लोगों की ज़िंदगी में ऐसे बहुत सारे लम्हे आते हैं जिनमें हम जब अपनी वीकनेस के बिल्कुल आमने सामने आके खड़े हो जाते हैं, या हमारी किसी वीकनेस की वजह से वो वीकनेस हमारे आड़े आके खड़ी हो जाती है, या हमारी ज़िंदगी की प्रोग्रेशन के आड़े आके खड़ी हो जाती है, तो उसी वक्त ही वो लम्हा होता है कि जिस वक्त हम अगर डिसाइड कर लें तो हम जो हैं वो इस चीज़ को और बेहतर तरीके से अपनी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करके आगे चल सकते हैं. तो वही स्वॉट एनालिसिस वाली बात मैं यहाँ पे रिपीट करूँगी कि प्लीज़ मेक अ मार्क ऑन योर कैलेंडर्स, इन योर डायरीज, वो ये कि इतना ज़रूरी है, कितना ज़रूरी है हम लोगों का
مائنڈفل رہنا. مائنڈفل رہنے سے مراد میرا ہے ہمارا کانشیس رہنا, ہمارا گیو بیک ٹو دا کمیونٹی کتنا ضروری ہے. اور یہ چیزیں یہاں ختم نہیں ہو سکتی. وی کین ناٹ drag ourselves out of the responsibilities. We cannot say کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے, ہم یہ سب نہیں کر سکتے. We have to take the responsibility. We have to consider the fact کہ اگر ہم نے یہ کام نہیں کیے تو پھر اور ہم یہاں کیا کرنے آئے ہیں. بات صرف یہ بھی نہیں ہے کہ ہم اپنے وہی جیسے آمنہ نے ابھی کہا کہ چولہا چکی اور آٹا, بات اس کی بھی واقعی وہاں تک بھی نہیں ہے. بات صرف اتنی ہے کہ کل جب ایک ورک شاپ تھا میرا womentor.org کی کمیونٹی آف ویمن کے ساتھ, تو میں یہی بات کری تھی کہ جب ہم پرسنل برانڈنگ کی بات کرتے ہیں تو پرسنل برانڈنگ میں تو سب سے پہلے ہماری سیلف ایکچولائزیشن آ جاتی ہے, ہماری اپنی ایز اے ہیومن جو ہے وہ سب سے بڑی بات آ جاتی ہے کہ ہم لوگ کون ہیں, ہو آر وی. ہم لوگ اپنے لیے ہی وقت نکالنے کے لیے تیار نہیں ہیں. سیلف کمپیشن والا ایلیمنٹ ہم لوگوں کی اپنے لیے لسٹ سے خارج ہے, ہم اپنے لیے ٹائم نہیں نکال رہے. تو پلیز اس چیز کو کنسیڈر کریں, اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں, کیونکہ پلیز انڈرسٹینڈ دس, اگر ہمارے آس پاس ہمیں لگ رہا ہے کہ کوئی انسان ہمارے ساتھ انٹریکشن کم کر رہا ہے, یا ہمارے فرینڈس کم ہیں, یا ہمارا سوشل سرکل چھوٹا ہے, تو بات صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی انٹینشنلی ہمارے ساتھ ایڈ نہیں ہونا چاہ رہا, وہ صرف بات یہ ہے کہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے because of all of the concussion. Thank you, Amna, for joining us back. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Sorry. نہیں, میں وہی کنٹینیو کر رہی تھی, ایکچولی آپ ہی کی بات کو کنٹینیو کر رہی تھی, اور اسی سے مائنڈفلنس کی طرف ان لوگوں کو دوبارہ لے کے جا رہی تھی کہ کل آمنا I had a session with the womentor.org and there was a live workshop that I had conducted yesterday on personal branding. تو اس پرسنل برانڈنگ کے سیشن میں بھی جو باتیں ہو رہی تھیں اسی کے ریفرنس سے بس میں آج بھی بات کری تھی. آئی تھنک آمنا از اسٹل ہیونگ اے کنکشن ایٹ ہر اینڈ. سکینہ, thank you so much. Naghma, thank you so much for your comment. Thank you, Naghma says today for your session. She's learned a lot, feeling strong. Naghma, we're always together. Always remember we're together in this. And inshallah, we will make this movement work. All of our efforts, سبینہ کی ایفرٹ اور آمنہ جیسے لوگوں کی ایفرٹ اور ہم لوگوں کی ایفرٹ اگر کہیں بھی ویلیوبل ہو سکتی ہے, اور اگر ہم جیسے لوگوں کو بالکل اتنا ہی پتہ چل جائے نا کہ شاید اگر کسی نے سن لیا, ویلیو دی اور اس چیز کو اپنے لائف میں انکارپوریٹ کرنے کی کوشش کی, تو وہی ہمارے لیے بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو آمنہ, آئی تھنک آپ کا یہ جو اسٹارم ہے اور جو آپ بتا رہی ہیں کہ بڑے کوئی طوفانی قسم کا آ رہا ہے, آئی تھنک دیٹس دا ریزن. تو اب اپنی براڈ کاسٹ کو ہم لوگ اب ریپ اپ کی طرف لے جاتے ہیں. آمنہ, طوفانی بارش ہے اور اس وجہ سے ہمارا انٹرنیٹ ڈسٹارشن بہت زیادہ ہے. سو سوری. کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. آئی ہوپ آپ کو کانورسیشن میں مزہ آیا ہوگا. آمنہ, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اینڈ بفور وی ریپ اپ, میرے 2 سوال ہیں جن کا آپ جواب دیں اور پھر ہم آپ سے ریپ اپ نوٹ لیں گے. وہ یہ کہ اگر کوئی ہم مشعل راہ کا پارٹ بننا چاہتا ہے اور لاہور میں نہیں رہتا تو وہ کیا کر سکتا ہے؟ آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. ہمارا ای میل ہے hum.mashlera@gmail.com. میں آپ کو لکھ کے بھی بھیج دوں گی. اور میرا نمبر ہے I don't know I should tell here or not, لیکن یہ کہ آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جی نہیں, آپ مجھے میسج کر دیجیے گا. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. ٹھیک ہے. اچھا, اور دوسرا آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ آپ اپنے آپریشنز پنجاب سے ایکسپینڈ کب کر رہے ہیں؟ When are you planning to expand to the other networks and other cities in Pakistan?
Inshallah ji, after immediately this pandemic will over, definitely we are moving in different cities. اور بلکہ ہماری اسلام آباد میں بھی بات چل رہی ہے, پشاور میں چل رہی ہے, انشاءاللہ we'll touch کراچی too, کیونکہ ہمیں I think پھر آمنہ کا ڈسٹورشن بیچاری کا ہو رہا ہے because of the storm. I think she's still having trouble with the screen and with the internet connectivity, and she's trying her best. But یہ کہ I would suggest کہ ہم لوگ اس کو wrap up کی طرف لے جاتے ہیں. I know the show's time is over as well, اور ہم جو ایک خداحافظ والا نوٹ ہے وہ آمنہ کے ساتھ نہیں لے سکیں گے today, but یہ کہ I will share ہم مشعل راز جو بھی طریقہ کار ہے ان کا, کانٹیکٹ نمبرز ہیں ان کے, واٹس ایپس ہیں, اور باقی سٹیز کے لوگ بھی خوش ہو جائیں بیکاز دے آر پلاننگ ٹو کم ٹو ادر سٹیز اینڈ دے آر پلاننگ ٹو ڈو سم تھنگ ود ان ادر سٹیز ایز ویل. سو وہ مدرز, وہ پیرنٹس جو اپنے بچوں کے کسی بھی فزیکل ڈسیبلٹی کی وجہ سے پریشان ہیں, وہ ہم مشعل راہ کو کانٹیکٹ کریں. وہ ہر چیز فری میں پرووائڈ کر رہے ہیں. کس طرح سے لیزون کر سکتے ہیں آپ لوگ جو دوسرے شہروں میں ہیں ود دیز پیپل ان لاہور, پلیز اس کے لیے. اور اگر کوئی بھی ایسی مدر ہے, کوئی بھی ایسے فادر ہیں جو اس وقت یہ پروگرام سن رہے ہیں, تو آپ مینٹرنگ ہب کے ان باکس میں اپنا میسج بھیج سکتے ہیں. اینڈ آئی ایم assuring you that we are going to make sure that this message goes straight to the CEO and the chairman of the foundation, جو کہ آمنہ آفتاب خود ہیں. And in the meanwhile, within this week, inshallah, within this coming week, Monday, Tuesday, Wednesday, I will share a poster جس میں ہم مشعل راہ سے کانٹیکٹ بلڈ اپ کرنے کے لیے آپ لوگوں کو آسانی ہو جائے گی. Thank you very much. وجیہ کمال says, really enjoyed today's session. It was an inspiration to see strong women together. Thank you very much. نغمہ عقیل says, آپ ایک سیشن اور رکھیں آمنہ کے ساتھ. ضرور نغمہ, ایک اور سیشن ہم ضرور کریں گے. اور میرے یہاں ایسی کوئی وہ چیز نہیں ہے کہ جی ہم ریپیٹ نہیں کر سکتے گیسٹ کو, تو دیکھو آپ بے فکر رہیں. بالکل ہم اب کلوزنگ نوٹ پر ہیں آمنہ, اور سب لوگ کہہ رہے ہیں آمنہ کو دوبارہ بلانا ہے. تو میں نے کہا آپ فکر ہی نہ کریں, آمنہ اب آتی رہیں گی ہمارے شو پہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. تھینک یو. میں ایک ہی بات کہنا چاہتی ہوں. ایک تو یہ کہ تھینک یو سو مچ زہرا فار دس ونڈرفل پلیٹ فارم. آپ ایک بہت زبردست کام کر رہی ہو, اور میں نے جیسے پہلے کہا ٹو ریچنگ آؤٹ ایوری ون, یہ بڑی بات ہے. اور جو آئیڈیا ویژن ہے آپ کا لے کے چلنے کا, اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو کامیاب کرے, اور ایکسلنٹ ورک. اور دوسرا میں سب کو یہی 2-3 چیزیں ہیں جو اپنی لائف میں لکھ لیں. ایک تو یہ کہ جو آپ کا انہیلدی مائنڈ سیٹ ہے سوسائٹی کا, اس کو پلیز صاف کر کے اس کو باہر پھینک دیں. بی کانفیڈنٹ ان واٹ یو, اور اپنے اوپر بالکل کانفیڈینس رکھیں. اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہے. صاف نیت از دا کی. صبر, شکر, اور اپنے اس پہ راستے پہ چلتے جائے. اللہ آسانیاں کر دے گا. اللہ تعالیٰ بہت آسانیاں کرنے والا ہے, اور انشاءاللہ لائف میں بہت بہتر ہوگا. کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا, وہ صرف آپ کے دماغ کی بات ہے کہ آپ کو چیزیں مشکل لگتی ہیں. کچھ مشکل نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ آسانیاں کرنے والا. آمین. جزاک اللہ خیرن فار دیٹ لاسٹ نوٹ. اور اب میں بھی شو ریپ اپ کروں گی. تھینک یو فار دا انٹائر فیملی جو ہمارے ساتھ کنیکٹڈ رہی گلوبلی فار دس پروگرام. اور یہ پروگرام کی ریکارڈنگ جب ہمارے پیجز پہ چلی جاتی ہے ماشاءاللہ, تو اس کے بعد آمنہ ہمارے پاس اور بہت سارے فیڈ بیکس آتے ہیں جب لوگ ریکارڈڈ پروگرامس دوبارہ دیکھتے ہیں. دس پروگرام ول آلسو بی شیئرڈ آن آور YouTube چینل, سو یو کین واچ اٹ دیر ایز ویل, جو ہمارا ایک لائبریری بنا ہوا ہے پلے لسٹ کا انشاءاللہ. اور تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم اگین آمنہ, کہ آپ نے اپنے بزی اسکیجول سے ٹائم نکالا اور ہمارے ساتھ رہیں. اور تھینک یو وہ ساری کمیونٹی لیڈس, یہ جتنی عورتیں تھیں نا اور جو آج ہیں ہمارے ساتھ آمنہ, یہ سب کمیونٹی لیڈرز ہیں. تو فیس بک کمیونٹی لیڈرز جتنے ہمارے ساتھ تھے ہیں,
اور بھی جتنی خواتین ہمارے ساتھ تھیں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا, تھینک یو سو مچ. اور ہم اس کے ساتھ اب بس کلوزنگ نوٹ لیتے ہیں, اور بس ایک واحد وہی بات جو اتنے ساری گولڈن کیز آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوئی ہیں, مجھے ضرور اپنا فیڈ بیک بھیجیے گا. دوسرا, مجھے یہ بھی یقین ہے کہ آپ سب جو ہیں وہ اس وقت یہی چاہتے ہیں کہ آپ لوگ کہیں نہ کہیں اور لوگوں کی زندگیوں میں بھی یہ جان سکیں کہ پازیٹیو ویلیو ایڈیشن ہو رہی ہے. تو اسی کے ساتھ انشاءاللہ ہم نیکسٹ سنڈے پھر حاضر ہوں گے, اور انشاءاللہ you will love what we are planning for next Sunday. It is already planned. The posters will be out soon. YouTube channels کو, میرے YouTube چینل کو Mentoring Hub Prime Time کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, کیونکہ ہمارے جتنے پیڈ پروگرامز, ہماری جتنی ورکشاپس ہیں, ان سب کی ریکارڈنگز اور لائیو سیشنز اینڈ پلس وہ کارپوریٹ یا پروفیشنل ڈیولپمنٹ ویڈیوز جو اب میرے اپلوڈ ہونے شروع ہو جائیں گے, جو ڈائریکٹلی آپ لوگوں کے لیے ہوں گے, وہ بھی اس پہ آنے شروع ہو جائیں گے. تو اس کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اسپریڈ دا پاور آف پازیٹیوٹی, اسپریڈ دا پاور آف اے مور مائنڈفل پاکستان. انشاءاللہ, here's wishing that inshallah by the beginning of next year and by the end of this year that we are all safe inshallah, and that we can make that difference that we are all wishing for. وہ difference جو ہم دیکھنا چاہتے ہیں, let's hope we can all become that change. Jazakallahu khairan. Thank you so much. Have a superbly very nice Sunday wrap up. Have a mindful Monday and the rest of the week. Khuda Hafiz. Assalamu alaikum.